अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक तवील मुद्दत के बाद आप सबको आज फिर से अपने ब्लॉग में खुशामदीद कहती हूँ। तो आज की खबर की जाने बढ़ते हैं, जो कि यह है कि पीटीआई लाहौर के जो सदर हैं, मैं बात करी हूँ जमील असगर भट्टी साहब की। उन्होंने एक वीडियो बयान जारी किया है और उसमें वो कुछ इस तरह कह रहे हैं कि कागजात की जांच पड़ताल के वक्त मैंने यानी उन्होंने पीटीआई लाहौर ने मरीम नवाज से मुतालिक इंतहाई गलत बात की थी, उनसे मुतालिक जज्बात में आकर गलत बात कर गया था। याद जी, उन्होंने पीटीआई लाहौर जो है उन्होंने मरीम नवाज साहिबा से एक वीडियो पैगाम जारी किया और उसमें उन्होंने जिनसे माफी कर ली है, माफी तलब कर ली और कहा है कि आप तो बहुत अच्छी खातून हैं, आप तो हमारे मुल्क की लीडर हैं। तो मैंने उसमें बड़ी फजूल किस्म की बातें करती थी जो मुझे नहीं करनी चाहिए थी। मुझे जब लेटर ऑन रियलाइज हुआ तो अब मैं ये वीडियो पैगाम जारी कर रहा हूँ। उनका मजीद कहना था कि मरीम नवाज हमारे मुल्क की लीडर है, मैं हाथ जोड़कर माफी मांगता हूँ। मैं समझता हूँ मरीम नवाज समेत किसी भी खातून से मुतालिक ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। खवातीन की इज्जत को हमेशा मलहूज़ खातिर रखना चाहिए। जमील असगर भट्टी, सीनियर एडवोकेट, मेंबर पंजाब बार कौंसिल, तहरीक इंसाफ लाहौर का प्रेसिडेंट हूँ। मैंने कागजात की स्क्रूटनी के टाइम मरियम बीबी, जो नो डाउट मेरी माँ और बहन और बेटी की तरह है, अल्लाह ताला उसकी इज्जतों में इजाफा फरमाए, मैंने इंतहाई बकवास की, मैंने इंतहाई गलत किया। किसी की बेटी हो, किसी की माँ हो, हर इंसान की इज्जत, कम अज कम खवातीन की जो इज्जत है वो माँ और बहन के रूप में लेनी चाहिए। मैं बजाते खुद वैसे तो मेरी वकला खवातीन जितनी भी मेरे साथ काम करती हैं या नहीं करती, सैकड़ों की तादाद में है, मैं हर एक को बेटी के रूप में और बहन के रूप में लेता हूँ। मेरे बड़े भाई अब्दुल रशीद भट्टी ने मुझे शटअप कॉल दी कि तुमने ये क्या बात की, जज्बात में आके मैं गलत बात कर गया। मैं अपने तमाम पार्टी कायदीन को, तमाम पार्टी एक्टिविस्ट को, तमाम इलेक्शन लड़ने वाले दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूंगा, माँ और बहन की इज्जत अपनी माँ और बहन की इज्जत से ज्यादा मुकद्दस समझना चाहिए। बिलो दी बेल्ट कोई गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। हमारा ये मंशूर और ये फर्ज है कि कम अज कम औरत की इज्जत को अपनी माँ और बहन की इज्जत से ज्यादा समझा जाए। और मैं बाज़ाब्ता माजरत करता हूँ, हाथ जोड़ के माफी मांगता हूँ अपनी मरियम बीबी से। हमारी वो लीडर है, मुल्क की कायद है, उसके खिलाफ ना मुझे को बात करनी चाहिए ना किसी और को करनी चाहिए, बल्कि किसी भी औरत के खिलाफ कोई बात नहीं करनी चाहिए। मैं बाज़ाब्ता माजरत करता हूँ। अच्छा, अब चाहे किसी भी पार्टी से किसी भी खातून का ताल्लुक हो, लेकिन ये बात यहाँ इन्होंने ठीक की, जो इनको पहले से इनकी पता होना चाहिए था इस चीज का कि खातून किसी भी शोबे में हो, किसी भी पार्टी की हो, कुछ भी हो, खातून की इज्जत को मलहूज़ खातिर रखना चाहिए। ये कोई भी खातून होगी ना, वो कभी खुश नहीं होगी कि फलानी पार्टी की खातून के साथ हमारी पार्टी के बंदे ने इस किस्म की गुफ्तगू की या नाजेबा अल्फाज से उसको पुकारा है, बुलाया। ये कोई भी औरत जो है ना वो बर्दाश्त नहीं करती। तो खैर, अच्छा किया जी आपने माफी का एक वीडियो पैगाम जो है वो जारी किया। सदर पीटीआई लाहौर ने मजीद कहा कि मैं खवातीन को हमेशा बहन और बेटी के रूप में देखता हूँ और मरियम नवाज बिलाशुबा मेरी बहन और बेटी की तरह है। पार्टी कायदीन और कारकुनों समेत सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि हर किसी की माँ, बहन और बेटी की इज्जत को मुकद्दम समझे। ये मुझे लगता है हर एक पार्टी का ना एक मंशूर जो इतने उन्होंने बनाए होते हैं ना, उसमें से एक ये भी होना चाहिए। लेकिन इस वाले मंशूर पे अमल पैरा उन्हें होना चाहिए कि भाई जो खवातीन है, खा हमारी पार्टी की या खा किसी और पार्टी की, उनकी इज्जत को मलहूज़ खातिर हमें रखना चाहिए। हमें हर किसी औरत की ही नहीं, मैं यहाँ बात करी, मैं ओवरऑल ह्यूमैनिटी की, पूरी इंसानियत की बात करी हूँ कि आपस में भी ना एक तमीज का, तहजीब का रिश्ता होना चाहिए। तो किसी की भी इज्जत को मतलब करना नहीं चाहिए उसको, बल्कि क्या कहते हैं, मुकद्दम समझना चाहिए। खैर, जो अगली खबर पे पढ़ते हैं और ये है कि इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शोएब शाहीन का कहना था कि टेम्परिंग के बाद कुछ लोग पोलिंग स्टेशन में वोट की शरह 99.99% कर दी गई, जो बज़ाहिर नामुमकिन है। हम इस हवाले से जल्द एक वाइट पेपर जारी करने वाले हैं। और शोएब शाहीन का कहना था हमारे जमात इस्लामी और टीएलपी समेत मुस्तफा नवाज खोखर के पास
ایک جیسے فارم 45 ہیں، جبکہ طارق فضل چودھری کے پاس کچھ اور فارم 45 ہیں۔ ہم پرچہ کر کے ریٹرننگ افسر کو فارغ کروائیں گے۔ اچھا جی، جیسے کہ آپ لوگوں نے بھی یقیناً ریزلٹس دیکھے ہوں گے، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی ویب سائٹ پہ ہے جو فارم 45 اپلوڈ کر دیا ہے، اور اس میں انتہا کی غلطی ہیں۔ آپ لوگوں نے اگر نہیں ابھی تک دیکھا تو میرے کہنے پر آپ لوگ ضرور دیکھیں۔ ہنسی نہ آئے تو پھر آپ نے مجھے کامنٹ سیکشن میں بتانا اگر آپ کو ہنسی نہ آئے وہ دیکھ کر، ٹھیک ہے؟ کس طرح سے انہوں نے کسی بھی ڈیجٹ کو کیا بنا دیا ہے، کیا نہیں بنا دیا، کسی کے آگے کچھ نمبر لگا دیا، اور کرنے والے نے اپلوڈ بھی ایسے ہی کر دیا۔ آج وہ میں نے دیکھے، آپ لوگ بھی دیکھیں، آپ لوگوں کو بھی بہت ہنسی آئے گی۔ پی ٹی آئی رہنما کا کہنا تھا یہ IMF سے قرضہ لیں گے، پھر یہ اشرافیہ کھا جائے گی اور عوام قرضہ پورا کرے گی۔ عدلیہ کو چاہیے وہ ان ڈاکو اور اشرافیہ کو روکے، واضح کر دوں تو ڈاکو سے کوئی بات نہیں ہوگی۔ اچھا جی، ایک سوال کے جواب میں شعیب شاہین کا یہ کہنا تھا کہ PTI کو قتل کرنے اور ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دہشت گرد سارا پاکستان چھوڑ کر اڈیالہ جیل کیوں گئے، یہ سوالیہ نشان ہے۔ ٹھیک ہے، اگر بانی PTI کو کچھ ہوا تو ذمہ دار موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، ایسا شعیب شاہین صاحب کا کہنا تھا، کیونکہ آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا اڈیالہ جیل سے جی دہشت گرد جو تھا وہ انہوں نے گرفتار کر لیا ہے۔ اور چلیں خیر اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ اسلام آباد کے احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے محفوظ شدہ فیصلہ سنایا۔ اس موقع پر حسن اور حسین نواز کے وکیل قاضی مصباح الحسن اور رانا عرفان عدالت میں پیش ہوئے۔ قاضی مصباح نے کہا کہ حسن نواز اور حسین نواز 12 مارچ کو پاکستان آنا چاہتے ہیں۔ اس پر عدالت میں نیب پروسیکیوٹر نے کہا تھا کہ ملزمان کو پیش ہونا پڑے گا، اس کے بغیر وارنٹ گرفتاری معطل نہیں ہو سکتے۔ جی ابھی آپ کو تازہ ترین تفصیلات سے آگاہ کر دوں کہ یہ حسن نواز اور حسین نواز جو ہیں جی ان کے جو وارنٹ گرفتاری تھے وہ معطل ہو چکے ہیں، منظور ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، معطل ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اگلے اس میں چلے تو عدالت نے گزشتہ روز محفوظ کیے جانے والا فیصلہ سناتے ہوئے حسن اور حسین نواز کے دائمی وارنٹ گرفتاری 14 مارچ تک معطل کر دی ہیں۔ اوکے جی، اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں کہ ایکس پر جاری بیان میں وزیر اعظم شہباز شریف نے سعودی ولی عہد اور مودی سرکار یعنی ایک تو وزیر اعظم محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کیا، اور پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات تاریخی اور باہمی احترام کی بنیاد پر قائم ہیں۔ امید ہے کہ آنے والے وقتوں میں تعلقات مزید پائیدار ہوں گے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو مخاطب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا یہ کہنا تھا کہ بطور وزیر اعظم میرے انتخاب پر مبارکباد کے پیغام پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کا بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ان کی جانب سے مبارکباد کی کال موصول ہوئی۔ ہم نے اپنے ممالک اور خطے کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ شہباز شریف نے امیر قطر شیخ تمیم بن حماد الثانی کا بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ پاکستان قطر کے ساتھ اپنے برادرانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ وزیر اعظم نے دونوں ممالک کے باہمی تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ بھی کر دیا ہے۔ تو یہ جو ٹویٹر ہمارے نہیں چل رہا تو اس پہ ہم نے آج کی خبر پڑھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم نے کینیا کے صدر کا بھی شکریہ ادا کیا اور تعلقات مزید بہتر بنانے کے عزم کا اظہار بھی کیا ہے۔ جی آخری خبر پہ چلتے ہیں کہ موڈیز کی بڑی خبر آ رہی ہے۔ موڈیز کیا ہے؟ موڈیز کے مطابق رواں سال پاکستان میں معاشی ترقی کی شرح 2% تک ہو سکتی ہے، جبکہ افراط زر کی شرح گزشتہ سال کے مقابلے میں 29% سے کم ہو کر 23% رہے گی۔ معیشتوں کی درجہ بندی کرنے والے ادارے کے مطابق بینکنگ شعبے کا منافع آئندہ سال شرح سود پر بلند ٹیکسز کی وجہ سے کم ہو سکتا ہے۔ پاکستان نے مشکل وقت میں بینکوں کی مدد کی جس سے ڈپازیٹرز کا نقصان نہیں ہوا، اور موڈیز کے مطابق بینکوں کے منافع سے بہتر فنڈنگ، لیکوڈیٹی، معاشی چیلنجز اور سیاسی بحران سے نمٹنے کے لیے مدد ملے گی۔ موڈیز کا کہنا ہے کہ پاکستانی بینکنگ نظام پر معاشی اور مالیاتی دباؤ کم ہو رہا ہے۔ تو یہ تھی جی آج کی خبریں، اور آپ کا ان خبروں پر کیا کہنا ہے، آپ لوگ کیا رائے رکھتے ہیں مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ تک، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ میں جمیل اصغر بھٹی، سینئر ایڈوکیٹ ممبر پنجاب بار کونسل، تحریک انصاف لاہور کا پریزیڈنٹ ہوں۔ میں نے کاغذات کی سکروٹنی کے ٹائم مریم بی بی جو نو ڈاؤٹ میری ماں اور بہن اور بیٹی کی طرح ہے، اللہ تعالیٰ اس کی عزتوں میں اضافہ فرمائے، میں نے انتہائی بکواس کی، میں نے انتہائی غلط کیا۔ کسی کی بیٹی ہو، کسی کی ماں ہو، ہر انسان کی عزت
کم از کم خواتین کی جو عزت ہے وہ ماں اور بہن کے روپ میں لینی چاہیے. میں بذات خود ویسے تو میری وکلا خواتین جتنی بھی میرے ساتھ کام کرتی ہیں یا نہیں کرتی سینکڑوں کی تعداد میں ہے, میں ہر ایک کو بیٹی کے روپ میں اور بہن کے روپ میں لیتا ہوں. میرے بڑے بھائی عبدالرشید بھٹی نے مجھے شٹ اپ کال دی کہ تم نے یہ کیا بات کی, جذبات میں آ کے میں غلط بات کر گیا. میں اپنے تمام پارٹی قائدین کو, تمام پارٹی ایکٹیوسٹ کو, تمام الیکشن لڑنے والے دوستوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا, ماں اور بہن کی عزت اپنی ماں اور بہن کی عزت سے زیادہ مقدس سمجھنا چاہیے. بلو دی بیلٹ کوئی گفتگو نہیں کرنی چاہیے. ہمارا یہ منشور اور یہ فرض ہے کہ کم از کم عورت کی عزت کو اپنی ماں اور بہن کی عزت سے زیادہ سمجھا جائے. اور میں باضابطہ معذرت کرتا ہوں, ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں اپنی مریم بی بی سے, ہماری وہ لیڈر ہے, ملک کی قائد ہے. اس کے خلاف نہ مجھے کو بات کرنی چاہیے نہ کسی اور کو کرنی چاہیے, بلکہ کسی بھی عورت کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. میں باضابطہ معذرت کرتا ہوں.